अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खानकाह शराफतिया बरेली शरीफ में इस वक्त हम मौजूद हैं और इस खानका का जो रुख मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, शायद इस बारे में आपको नहीं पता होगा। हज़रत सकलैन मियाँ हुज़ूर रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े कारनामे अंजाम दिए हैं और तमाम कारनामों की आपको ख़बर भी हो सकती है। लेकिन आज जो पहलू इस खानकाह का और खानकाह के साहिब सज्जादा का मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये बड़ा ही अहम पहलू है, बहुत ज़्यादा दिलचस्प पहलू है। खानकाह शराफतिया में ये लाइब्रेरी आप देख रहे हैं और खानकाह शराफतिया सकलैनिया के साहिब सज्जादा हज़रत गाज़ी मियाँ सरकार हमारे साथ में है। आप ये किताबें जो देख रहे हैं, लाइब्रेरी का एरिया बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन जो किताबें यहाँ पर इस वक्त मौजूद हैं बड़ी नादिर व नायाब किताबें हैं और ये पहलू शायद मैंने भी इससे पहले कभी सुना नहीं था। हमारे जो ये लाइब्रेरियन साहब हैं, आपका नाम क्या है और ज़रा मियाँ हुज़ूर के बारे में बताइएगा, उनको किताबों का कितना शौक़ था? क्योंकि यहाँ अंदाज़ा हो रहा है इतनी नादिर व नायाब किताबें हैं, तो मियाँ हुज़ूर को भी बड़ा शौक़ रहा होगा। जितनी भी किताबें यहाँ पर मौजूद हैं लगभग सभी मियाँ हुज़ूर की पढ़ी हुई हैं। मुझे ऐसे अंदाज़ हुआ जब मैंने इनकी वेडिंग की तो हर किताब में कहीं ना कहीं कलम ज़रूर चला हुआ है मियाँ हुज़ूर का। पर्चे निकले, कलम चला हुआ और यहाँ तक कि अपनी चिटें तक मियाँ हुज़ूर ने अपने हाथ से सब ज़्यादातर लगाई किताबों में। तो ये मियाँ हुज़ूर की बड़ी दिलचस्पी किताबों से रही। ये आप मेरे हाथ में इस वक्त जो किताब देख रहे हैं, ये दीवान अली इब्न अबी तालिब है और इसमें जो काम किया गया है बाइंडिंग का, वो बड़ा ज़बरदस्त और बड़ा यूनिक है, अगर आप देख पा रहे हो अपनी स्क्रीन पे। और जितना शौक़ हज़रत सकलैन मियाँ हुज़ूर रहमतुल्लाह अलैह को था किताबों का, मुताले का, अब उसी शौक़ के सज्जादा नशीन भी हैं हमारे हज़रत गाज़ी मियाँ साहब, और इसके लिए लगातार वो कोशिशें कर रहे हैं। जनाब मुख्तार तिलहरी साहब जो इसी खानका के परवरदा भी हैं और फैज़ याफ्ता भी हैं। बताइएगा, मियाँ हुज़ूर के साथ तो आपका बड़ा रहना सहना हुआ और आपने काफ़ी वक्त भी गुजारा मियाँ हुज़ूर के साथ में। हज़रत की जो गुफ्तगू होती थी उसमें मुताले की वसअत का कितना अंदाज़ा होता था? वैसे तो वो साहिब रूहानियत थे, लेकिन फिर भी किताबों का मुताला हज़रत की गुफ्तगू में कितना ज़ाहिर होता था? हज़रत की गुफ्तगू में जी पहली बात तो ये कि इतनी सादगी हुआ करती थी और गुफ्तगू का अंदाज़ ऐसा होता था कि महसूस होता था कि जिस बयान को भी वो बयान करते थे, जिस मौजू पर बोलते थे, तो ऐसा महसूस होता था गोया ये सब सामने मंजरकशी हो रही है। जी और मियाँ हुज़ूर का चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मतलब ये साथ रहा है, सफ़र में भी मियाँ हुज़ूर ने काफ़ी रखा है साथ में, तो मैंने उनका मतलब ये कि रहना सहना गुफ्तगू सभी से काफ़ी माशाअल्लाह, हालांकि फिर भी कुछ नहीं है, लेकिन यह कि फिर भी बहुत कुछ मैंने देखा और सीखा है कि मियाँ हुज़ूर की जो कैफियत और मियाँ हुज़ूर का जो मुताला था, उस मुताले के ताल्लुक़ से तो ये समझिए कि कुछ भी कहें तो सूरज को चिराग दिखाने के मुतरादिफ होगा। मियाँ हुज़ूर जब गुफ्तगू किया करते थे तो मतलब ऐसा लगता था कि पता नहीं इल्म का बहर ज़ख़ार है और उनके इल्म का कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता, जो उनकी गुफ्तार से, उनके किरदार से सब नुमायाँ होती थी। और अल्हम्दुलिल्लाह मियाँ हुज़ूर का ये फैज़ ही है जो आज हम आप सब लोग यहाँ पर मतलब खड़े हुए हैं, और ये हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि आप तशरीफ़ लाए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम नाम भी हैं और आपका यहाँ आना बहुत अच्छा लगा, आपका इस्तकबाल भी। तो ये मुख्तार साहब ने जो बात कही ये बड़ी अहम है, चूँकि हज़रत मियाँ हुज़ूर का ज़ाहिर जितना खूबसूरत था उससे ज़्यादा बातिन खूबसूरत था, और जितना शौक़ उनको बंदगान खुदा की खिदमत का था उतना ही शौक़ उनको किताबों के मुताले का था। आप अपनी स्क्रीन पर ये देख रहे हैं, ये मसालिकुस सालिकीन फ़ी तज़किरतुल वासिलीन ये किताब है और इस किताब पे बड़ा ज़बरदस्त काम किया है। ये बाइंडिंग भी की जा रही है। यानी मियाँ हुज़ूर का जो शौक़ था किताबों को पढ़ना, उनका मुताला करना और उस मुताले को लोगों में भी आम करना और लोगों के अंदर शौक़ पैदा करना किताबों का, ये अपने आप में ऐसा पहलू है जो मियाँ हुज़ूर के ताल्लुक़ से बहुत ही कम लोग शायद जानते होंगे, और ये प्रोपेगेंडा भी मियाँ हुज़ूर के हवाले से किया गया। ऐसे लोगों को मैं बता दूं कि हज़रत मियाँ हुज़ूर रहमतुल्लाह अलैह को इतना शौक़ किताबों से था। ये हज़ारों किताबें इस वक्त यहाँ मौजूद हैं, कुछ किताबें अभी पैक की हुई हैं और कुछ किताबें आपकी नज़रों के सामने हैं। इन तमाम ही किताबों पर, तकरीबन इन तमाम किताबों पर हज़रत मियाँ हुज़ूर के सिग्नेचर्स हैं, हज़रत मियाँ हुज़ूर ने नोट्स लिखे हुए हैं। तो ये एक ऐसा पहलू है जो शायद सबको नहीं पता होगा, और इस पहलू को लोगों में आम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है और इससे सबक सीखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ख़ास और अहम बात यह है कि अब गाज़ी मियाँ साहब जो खानका के साहिब सज्जादा हैं, उनको
کتابوں سے اتنی دلچسپی ہے کہ اب ان تمام کتابوں میں حضرت کی دلچسپی کا آپ نظارہ یہاں کر سکتے ہیں کہ ایک تو یہ کتابیں جو نئی کتابیں آ رہی ہیں مارکیٹ میں، وہ تمام کتابیں بھی یہاں پر موجود ہیں. خاص طور سے یہ جو ورلڈ بک ہے، یہ انسائکلوپیڈیا ہے، ساری دنیا کی مذہبی، سیاسی، سماجی، روحانی ہر طرح کی تاریخ اس میں جمع کی ہوئی ہے. دنیا کی تاریخ ہے. اگر آپ گوگل پہ سرچ کریں گے تو آپ کو اس کی قیمت کا بھی اندازہ ہوگا. لیکن جو کتابوں کا شوق رکھتے ہیں وہ قیمتیں نہیں دیکھتے. وہ علم سے دلچسپی رکھنے والے جو ہے پیسہ خرچ کر کے ان تمام کتابوں کو جمع کرتے ہیں. یہ فرہنگ آصفیہ اردو کی لغت ہے. اس کے علاوہ بے شمار کتابیں، یہ دیکھیے اسلامی انسائکلوپیڈیا ہے، پرانی کتابیں، نادر و نایاب کتابیں، یعنی جن کے پیج بھی بہت زیادہ پرانے ہو گئے ہیں، ان کو بھی غازی میاں صاحب نے ہمارے بھائی کی مدد سے ان تمام کتابوں کی بائنڈنگ بھی کی ہے، اور پرانی کتابوں کو صحیح طریقے سے رکھنے کا اور ان کو محفوظ رکھنے کا، ان کی حفاظت جو ہے کرنے کا یہ شاندار بندوبست کیا گیا ہے. غازی میاں صاحب کے منصوبے میں ہے انشاءاللہ جلدی ایک لائبریری قائم ہوگی خانقاہ شرافتیہ ثقلینیہ کی جانب سے، اور پھر اس سے امت فائدہ اٹھا پائے گی. یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ سارا کام جو ہے اشرۃ اللمعات ہے اور اکسیر ہدایت ہے، سارا کام آپ دیکھ لیجئے. بڑی کتابیں ہیں، پرانی کتابیں ہیں. ان کو ذرا کھول کر کے ایک مرتبہ دکھا دیجئے. اور ان کا جو اوپر یہ دیکھیے آپ، یہ پیج دیکھ رہے ہیں اوپر والا، یہ آپ دیکھیے. پھر اس کتاب کو آپ کھول کر کے دیکھیں گے تو آپ کو دلچسپی کا اندازہ ہوگا. یہ دیکھیے کتنا خوبصورت کام یہاں پر کیا گیا ہے. پیج جو ہے یہ بہت پرانا ہے، آپ دیکھ پا رہے ہوں گے اپنی اسکرین پر. یہ تحریر بھی آپ کو نظر آ رہی ہوگی. یہ کمپیوٹرائز تحریر نہیں ہے. یہ پرانے زمانے میں جس طرح سے تحریریں ہوتی تھیں، جس طرح سے پرانے زمانے میں کتابیں لکھی جاتی تھیں، تو اس تحریر سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ یہ کتنی قدیم کتاب ہے. تو اسی طرح سے نادر و نایاب نسخے ہیں اس پوری لائبریری میں جو آپ دیکھ رہے ہیں. نئی کتابیں بھی یہاں پر موجود ہیں اور قدیم کتابیں بھی یہاں پر موجود ہیں. اس کے علاوہ تصوف کے موضوع پر بے شمار کتابیں یہاں پر موجود ہیں. خانقاہ شرافتیہ کا تعلق چونکہ نقشبندی مجددی سلسلے سے ہے خاص طور سے، تو یہ جہان امام ربانی بھی یہاں پر رکھی ہوئی ہے، حیات الصحابہ بھی یہاں ہے، احیاء العلوم جو حضرت امام غزالی کی ہے، یہ کتابیں یہاں پر ہیں. تو تصوف کی بھی بے شمار کتابیں آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. بڑے علماء اور بزرگوں کی جو تفاسیر ہیں، صوفیانہ تفسیریں، اس کے علاوہ تبیان القرآن، سیرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہے. اس کے علاوہ اہل بیت کرام علیہم السلام کے حوالے سے بہت ساری کتابیں یہاں پر موجود ہیں. نہج البلاغہ ہے، ایمان ابو طالب ہے، جواہر غیبی ہے، البتول ہے. تو اس طرح کی بہت ساری کتابیں یہاں پر لگی ہوئی آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں. وہ اوپر والی رو میں اگر آپ کو دکھائی دے رہا ہو تو وہ بائنڈنگ کا سارا کام یہاں پر موجود ہے. اور حضرت شاہ شرافت میاں رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے بھی یہ کتاب یہاں پر لکھی ہوئی ہے. اگر آپ حضرت کے تعلق سے پڑھنا چاہتے ہیں، خانقاہ شرافتیہ کے تعلق سے پڑھنا چاہتے ہیں، تو اس کتاب میں خانقاہ کا پورا تعارف موجود ہے. اس کے علاوہ یہاں پر اتنی کتابیں موجود ہیں کہ اگر میں ایک کتاب کا آپ کو تعارف کرانے لگوں تو گھنٹوں لگ جائیں گے. حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی، اور یہ آپ دیکھیے، یہ میں اس کے لیے بڑی مبارکباد پیش کرتا ہوں حضرت غازی میاں صاحب کو. یہ دیکھ رہے ہیں آپ، کلام عرفاں طراز، سوانح عمری، دیوان فارسی، اردو ترجمہ منظوم، سلطان الہند خواجہ حضرت غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ. غریب نواز کا جو دیوان تھا، اس دیوان کا اردو ترجمہ کیا گیا ہے شعری انداز میں، اور اس کتاب کو بھی حضرت غازی میاں صاحب نے حاصل کر لیا ہے. اس طرح کی بہت ساری کتابیں یہاں پر موجود ہیں. بہت ساری کتابیں، قدیم اور نایاب نسخے یہاں پر موجود ہیں. یہ خانقاہ شرافتیہ کا وہ پہلو ہے، ثقلین میاں حضور کی زندگی کا وہ پہلو ہے جو لوگوں کو نہیں پتہ ہوگا. اس لیے میں تمام لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں، اس پہلو سے سبق حاصل کرنے کی کوشش کریے. اپنا رشتہ کتابوں سے مضبوط کریے، علم سے مضبوط کریے، کیونکہ میاں حضور یہ صرف جو ہے صاحب باطن نہیں تھے، بلکہ ظاہری علوم پر بھی بڑی شاندار دسترس تھی اور مطالعہ بہت زیادہ وسیع تھا. اور کبھی کبھی جب حضرت گفتگو فرماتے تھے تو وہ اس میں ظاہر بھی ہوتا تھا، اور مختار صاحب نے اس کی تفصیل بھی بیان کی ہے. اس لیے سچا مرید وہی ہے جو اپنے پیر و مرشد کے عمل کو اپنا لے اور ان کے رنگ میں رنگ جائے اور ان کے طریقے کو اختیار کر لے. بہت ساری کتابیں آپ دیکھ رہے ہیں اوپر، پرانی کتابیں یہاں پہ موجود ہیں. انشاءاللہ جب آپ تمام لوگ دعا بھی کریں کہ جلد سے جلد ہمارے غازی میاں صاحب کو اللہ رب العزت مزید ہمت اور حوصلہ عطا فرمائے، اور یہ جو ہے ایک بڑی لائبریری بریلی شریف میں ہو، اور اس لائبریری سے امت کو فائدہ ہو، بندگان خدا کو فائدہ ہو، اور جو علم کے پیاسے ہیں ان کی پیاس بجھے. اس لائبریری کے ذریعے بے شمار نادر و نایاب نسخے یہاں پر ہیں. انشاءاللہ جلدی ہی ایک اچھی لائبریری، ایک عظیم لائبریری منظر عام پر آئے گی، اس کی ہم امید کرتے ہیں خانقاہ شرافتیہ ثقلینیہ کی جانب سے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.